बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। व्यूअर्स, क्या एक डॉक्यूमेंट्री जंग का नतीजा बदल सकती है? क्या भारत ऑपरेशन सिंदूर की नई डॉक्यूमेंट्री के जरिए 2025 की जंग की तारीख को दोबारा लिखने की कोशिश कर रहा है? और दूसरी तरफ डोनाल्ड ट्रंप ने अम्मान को ही बमबारी की धमकी दी। ट्रंप का दावा है कि अमेरिका के पास ईरान के पासदारान इनकलाब के साथ बैक चैनल राब्ता मौजूद है, मगर पासदारान ने इस दावे को सिरे से मुस्तरद कर दिया। तो सबसे पहले बात करते हैं भारत की जानिब से ऑपरेशन सिंदूर पर बनाई गई नई डॉक्यूमेंट्री नशर होने के फौरन बाद पाकिस्तान के फौजी तर्जमान DGI-SPR ने इससे शदीद तनकीद का निशाना बनाया। ISPR के मुताबिक डॉक्यूमेंट्री में वाक़यात को इंतहाई ड्रामाई, रंगीन और हक़ाइक़ के मुनाफी अंदाज में पेश किया गया। पाकिस्तानी मौक़िफ़ ये है कि फ़िल्मी अंदाज में बनाई गई रिकन्स्ट्रक्शन हकीकत को तब्दील नहीं कर सकती। ये डॉक्यूमेंट्री 2025 के भारत पाकिस्तान तनाज़े और ऑपरेशन सिंदूर को भारतीय कामयाबी के तौर पर पेश करने की कोशिश करती है। लेकिन पाकिस्तान का सवाल बहुत सादा है। अगर मैदान जंग का नतीजा आपके हक़ में था तो फिर इसे साबित करने के लिए सिनेमैटिक नैरेटिव की ज़रूरत क्यों पेश आई? ISPR ने ख़ास तौर पे इस दावे को भी चैलेंज किया कि पाकिस्तानी आर्मी चीफ के 16 अप्रैल 2025 के खिताब को 22 अप्रैल के पहलगाम वाक़े के साथ जोड़कर कॉन्स्पिरेसी बनाई गई। पाकिस्तानी फ़ौज के मुताबिक ये लिंकेज हक़ाइक़ से साबित नहीं होता। यहाँ एक अहम बात समझने की ज़रूरत है। आज की जंग सिर्फ मिसाइल्स और एयरक्राफ्ट से नहीं लड़ी जाती। आज की जंग का नया मैदान है नैरेटिव, यानी कौन दुनिया को अपनी कहानी पर यकीन दिलाता है। भारत ऑपरेशन सिंदूर को अपनी स्ट्रेटेजिक विक्ट्री के तौर पे आलमी परसेप्शन में मजबूत करना चाहता है। पाकिस्तान का जवाब यह है कि आप डॉक्यूमेंट्री तो बना सकते हैं, लेकिन बैटलफील्ड रिकॉर्ड तब्दील नहीं कर सकते। और यही वजह है कि ये मामला सिर्फ भारत और पाकिस्तान के दरमियान मीडिया जंग नहीं, ये इंफॉर्मेशन वारफेयर का एक अहम चैप्टर है। और व्यूअर्स, आपको याद होगा कि ऑपरेशन सिंदूर और बुनियानुल मरसूस के दौरान इंडियन मीडिया की तरफ से जो प्रोपेगेंडा किया गया वो इंटरनेशनली बेनकाब हुआ और झूठा साबित हुआ। इसके मुकाबले में पाकिस्तानी मीडिया ने बहुत ज़िम्मेदारी का सबूत दिया और अपनी तादाद और अपने साइज़ में छोटा होने के बावजूद अपनी क्रेडिबिलिटी बरकरार रखी। इसी दौरान भारतीय वज़ीर दाखिला अमित शाह ने भारत में गिरफ्तार किए गए अफराद को पाकिस्तान से जोड़ने की कोशिश की। पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस ने इन इल्ज़ामात को वाज़े तौर पे मुस्तरद कर दिया और कहा कि बेबुनियाद और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक मिलिशियस कैंपेन का हिस्सा है। पाकिस्तानी वज़ारत ख़ारजा का मौक़िफ़ है कि नई दिल्ली अपने अंदरूनी सिक्योरिटी चैलेंजेस से तवज्जो हटाने के लिए पाकिस्तान को मूरद इल्ज़ाम ठहरा रहा है और ये कोई नई बात नहीं है। अब यहाँ सवाल ये है कि क्या जनूबी एशिया एक नए इंफॉर्मेशन वॉर साइकिल में दाखिल हो चुका है? एक तरफ डॉक्यूमेंट्री, दूसरी तरफ दहशतगर्दी के इल्ज़ामात और तीसरी तरफ दोनों ममालिक अपने अपने अवाम को अपना नैरेटिव पेश कर रहे हैं। और ये बात दोबारा से कहता चलूँ कि पाकिस्तान ने जो नैरेटिव बयान किया था इंटरनेशनली उसकी क्रेडिबिलिटी कंफर्म हुई है। और इंडियन मीडिया ने तो यहाँ तक दावा किया था कि लाहौर की बंदरगाह पे इंडिया ने कब्ज़ा कर लिया। लाहौर एक ऐसा शहर है जिसके अंदर कोई समंदर नहीं पाया जाता। तो इस तरह की गैर जिम्मेदाराना रिपोर्टिंग भारतीय मीडिया के साथ ऑलरेडी कनेक्टेड। अब चलते हैं खलीज की तरफ, जहां ट्रंप ने ओमान को बमबारी की धमकी दे दी। ये शायद आज की सबसे खतरनाक खबर है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ओमान को धमकी दी है कि अगर वो ईरान के मामले में अमेरिका के रास्ते में आया तो अमेरिका ओमान के खिलाफ फौजी कार्रवाई कर सकता है। रॉयटर्स के मुताबिक ट्रंप ने ईरान के साथ जारी बहरान और मुज़ाकरात के तनाजुर में ओमान के किरदार पर सख्त मौक़िफ़ इख्तियार किया। लेकिन यहाँ एक सवाल बहुत अहम है, ओमान आखिर इतना अहम क्यों है? क्योंकि ओमान सिर्फ एक खलीजी मुल्क नहीं, ओमान तारीख़ी तौर पर वाशिंगटन और तेहरान के दरमियान एक डिप्लोमेटिक ब्रिज रहा है। और सबसे अहम बात, अब नाए हुर्मुज़ के साथ जोग्राफियाई तौर पर जुड़ा हुआ है।
دنیا کی توانائی کی سپلائی کے لیے یہ علاقہ انتہائی اہم ہے۔ یعنی عمان کو دھمکی دینا دراصل ایک ایسے علاقے میں پریشر کو مزید بڑھانا ہے جہاں پہلے ہی حالات بہت مخدوش ہیں، اور اس کا پہلا معاشی اثر ہم دیکھ رہے ہیں۔ ایران امریکہ ٹینشن کے باعث آئل پرائسز دوبارہ اوپر جا رہی ہیں اور 18 اگست کو برنٹ آئل تقریباً $91 فی بیرل کے قریب پہنچ چکا ہے۔ اگر ہرمز میں شپنگ مزید متاثر ہوتی ہے تو اس وقت نہ صرف خطے بلکہ پوری دنیا میں آئل امپورٹنگ کنٹریز پر گہرا اثر پڑے گا۔ اور اب آتے ہیں ٹرمپ کے سب سے حیران کن دعوے کی طرف۔ ہم پاسداران انقلاب سے رابطے میں ہیں۔ ٹرمپ نے دعویٰ کیا کہ امریکہ کے پاس ایران کی IRGC اسلامک ریولیوشنری گارڈ کوپس کے ساتھ بیک چینل کمیونیکیشن موجود ہے۔ کچھ رپورٹس کے مطابق امریکی حکام نے واقعی IRGC لیڈرشپ تک غیر رسمی چینل بنانے کی کوشش کی تاکہ جنگ ختم کرنے کا راستہ نکالا جا سکے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ پاسداران انقلاب نے خود اس دعوے کو مسترد کر دیا۔ IRGC اسپوکسمین حسین محبی کے مطابق امریکی حکام اور پاسداران کے درمیان کوئی مذاکرات نہیں ہو رہے اور ٹرمپ کا دعویٰ ایک ڈیلیوژن قرار دیا گیا۔ اب یہاں اصل کھیل سمجھیں۔ اگر واقعی بیک چینل ڈپلومیسی کا کوئی راستہ موجود ہے تو سوال یہ ہے کہ کس کے ذریعے؟ کیا امریکہ ایرانی لیڈرشپ کے اندر مختلف پاور سینٹر سے الگ الگ رابطے کرنے کی کوشش کر رہا ہے؟ اور یہ ایک اہم اسٹریٹجک پوائنٹ ہے کیونکہ ایران میں ملٹری، سیاسی اور مذہبی طاقت کے مراکز ایک نہیں ہیں۔ لیکن سب سے خطرناک بات ابھی باقی ہے۔ ایران نے خبردار کیا کہ اگر ڈپلومیسی ناکام ہوئی تو اس کا فوجی پاسچر مزید اوفینسو ہو سکتا ہے، خاص طور پہ اسٹریٹ آف ہرمز کے حوالے سے۔ اب پورا نقشہ دیکھیں۔ امریکہ ایران کو نیوکلیر ویپن بنانے سے روکنا چاہتا ہے۔ ایران اپنی ساورینٹی اور اسٹریٹجک لیوریج برقرار رکھنا چاہتا ہے۔ IRGC فوجی دباؤ کے باوجود اپنی طاقت برقرار رکھنا چاہتا ہے۔ عمان میڈیشن اور شپنگ کے راستے کھولنے کی کوشش کر رہا ہے، اور ٹرمپ مذاکرات بھی چاہتے ہیں لیکن پریشر انتہائی سخت رکھنا چاہتے ہیں، اور یہی کمبینیشن خطے کو انتہائی خطرناک بنا رہا ہے۔ اور اب پاکستان، جہاں جنگ کا اثر سیدھا عوام کی جیب پر پہنچ رہا ہے۔ پاکستان میں جماعت اسلامی نے پیٹرولیم پرائسز اور پیٹرولیم لیوی کے خلاف ملک گیر احتجاج اور سٹ انز کیے۔ جماعت اسلامی کا موقف ہے کہ عوام پر فیول پرائسز کے ذریعے غیر معمولی بوجھ ڈالا جا رہا ہے۔ رپورٹس کے مطابق جماعت اسلامی نے مختلف مقامات پر احتجاج کا اعلان کیا اور پیٹرولیم کی قیمت میں کمی اور لیوی ختم کرنے کا مطالبہ کیا۔ اب یہ معاملہ صرف سیاسی نہیں، یہ ایک بہت بنیادی اکنامک کوسچن ہے۔ پیٹرول مہنگا ہوگا تو ہر چیز مہنگی ہوگی، ٹرانسپورٹ، فوڈ، ایگریکلچر، مینوفیکچرنگ، لاجسٹکس، اور آخر میں عام آدمی کی پرچیزنگ پاور۔ یعنی پیٹرول کی قیمت صرف پیٹرول پمپ کا مسئلہ نہیں ہے، یہ پوری اکانومی کا مسئلہ ہے۔ لیکن حکومت کے سامنے بھی ایک مشکل حقیقت ہے۔ اگر عالمی آئل پرائسز بڑھتی ہیں، امپورٹ بل بڑھتا ہے اور فسکل ریونیوز کی ضرورت پڑتی ہے تو حکومت کے پاس ٹیکسیشن اور لیوی کے ذریعے ریونیو حاصل کرنے کا دباؤ بھی بڑھ جاتا ہے۔ یہی وہ اکنامک ڈیلیما ہے جس کا حل صرف نعرے لگانے سے نہیں نکلے گا۔ حکومت کو سائملٹینیسلی 3 چیزوں پہ کام کرنا ہوگا۔ فیول افورڈیبلٹی، یعنی عام آدمی اس کو افورڈ کر پائیں، فسکل سسٹینیبلٹی، اور اکنامک گروتھ۔ سب سے امپورٹنٹ اکنامک گروتھ۔ اگر صرف لیوی بڑھائی جائے تو عام آدمی یا عوام پر بوجھ بڑھتا ہے۔ اگر ریونیو ختم کیا جائے مگر متبادل نہ ہو تو فسکل ڈیفیسٹ بڑھ جائے گا۔ لہٰذا اصل حل کمپریہنسو انرجی اور ٹیکسیشن ریفارمز ہے۔ ناظرین، آج بھارت ڈاکیومنٹری کے ذریعے جنگ کی کہانی لکھنے کی کوشش کر رہا ہے۔ امریکہ تھریٹس کے ذریعے دباؤ کی سیاست کر رہا ہے۔ ایران بیک چینل کو ڈینائی کرتے ہوئے اپنی اسٹریٹجک ایمبیگوٹی کو برقرار رکھ رہا ہے۔ عمان ڈپلومیسی کے ذریعے جنگ کا راستہ روکنے کی کوشش کر رہا ہے، اور پاکستان میں عام آدمی پوچھ رہا ہے کہ آخر اس عالمی جنگ اور بحران کی قیمت میں کیوں ادا کر رہا ہوں؟ اور یہی اصل سوال ہے۔
دنیا بدل رہی ہے اور آنے والے دنوں میں ہرمز، ایران، انڈیا، پاکستان ٹینشن اور گلوبل آئل پرائسز ایک دوسرے سے مزید جڑ سکتے ہیں۔ اگلے چند دن انتہائی اہم ہوں گے اور ویورز آپ کی رائے اس حوالے سے بہت اہم ہے۔ آپ اپنی رائے کامنٹس میں ضرور لکھیے گا، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ آپ سے ریکویسٹ یہ ہے کہ اس ولاگ کو ختم کرنے سے پہلے اس چینل فوکس وتھ تصدق گیلانی کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن پریس کیجیے گا تاکہ آپ کے پاس ہمارے تجزیے، تبصرے اور کریڈیبل انفارمیشن ٹائملی پہنچتی رہے۔ آپ کا بہت شکریہ۔